अस्सलाम वालेकुम जनाब, सब खैर खैरियत से हैं, ठीक हैं। जब नीयतें साफ होना तो मंजिल आसान हो जाती है और पाकिस्तान में कुछ ऐसा ही हुआ है। जो एस्टैब्लिशमेंट थी उसने बार बार गलतियां की, लेकिन बाद अज़ां जो उनसे उनको एहसास हुआ कि ये तो हम गलत कर बैठे हैं। और जो सियासी लोग थे उनसे भी बहुत बड़ी बड़ी गलतियां हुई। उन्होंने हमेशा ये बात की या उसकी तवक्को रखी कि हम काम दुरुस्त कर रहे हैं तो लिहाजा जो दूसरा है वो भी काम दुरुस्त ही करेगा। और ये एक बहुत रवैया ऐसा था कि जिसकी वजह से पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा नुकसान उठा। यानी कि आप ज़िंदगी में अगर ये रवैया अपनाएं कि मैं दुरुस्त करूँगा तो आगे भी दुरुस्त होगा, तो ये एक वो चीज़ है कि आप बहुत ज़्यादा नुकसान उठाते हैं। ये आप हुक्मरानी के हकदार नहीं होते। अगर एक घर का निज़ाम भी चलाना हो तो घर का सरबराह भी जो है ना, अगर इस तरीके कार के साथ चलता है तो घर के अंदर बहुत बड़े बड़े नुकसानात होते हैं। तो सियासतदान ने इस बात को सीखा और फिर वो आगे बढ़े और उन्होंने इनिशिएट लिया। लेकिन इसके अंदर लीड कौन कर रहा था? इसमें मियां मोहम्मद नवाज शरीफ लीड कर रहे थे। जैसे जैसे वक्त गुजरता रहा, तो अगर हम देखें तो 2013 के अंदर जब इंतखाबात जीते मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की क़यादत में PMLN ने, तो ये मुल्क तकरीबन तकरीबन डिफ़ॉल्ट हो चुका हुआ था। बिजली के बहुत बड़े क्राइसिस थे, पेट्रोल गैस के बड़े क्राइसिस थे और सूरत हाल बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी। कौन कसूरवार था? अगर हम मुशर्रफ कह दें, ज़िया कह दें, अयूब खान कह दें, याहिया खान कह दें, तो ये ज़्यादती होगी। ये एक ही सोच थी जिसको हम इस्टेब्लिशमेंट की सोच कहते हैं। उस फरसुदा निज़ाम की या उस टोले की सोच कहते हैं जिसको फौज के अंदर जो है ना बहुत ज़्यादा आप कह लें कि पजीराई हासिल रही और वो अपने आप को अक्ले कुल समझते रहे। तो उसी सोच ने 4 दफ़ा पाकिस्तान को डायरेक्टली, बल्कि मुशर्रफ ने 2 दफ़ा आप कह लें, तो बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया। और जब मियां नवाज शरीफ ने निज़ाम को संभाला और काम किए, तो 2014 में जो उनसा थे, आप देख लें कि किस तरीके से मियां साहब के खिलाफ जो है ना हुकूमत के खिलाफ, नून लीग की हुकूमत के खिलाफ साजिशें शुरू हो गई कि अब ये जो है ना अब निज़ाम को, मुल्क को ठीक करेंगे, तो जो हमसे गलतियां हुई थी अब नेक्स्ट टाइम हम वो नहीं करेंगे, हम इस मुल्क को ऊपर से ऊपर ले जाएंगे और ऐसा करेंगे। लेकिन सारे जो ये करने वाले थे वो अरबपति हुए, सजाएं किसी को आज तक नहीं मिली, प्रोटोकॉल वो फुल ले रहे हैं। तो ऐसा ही काम जो है ना आगे बढ़ता रहा। फिर हम अगर ज़्यादा बात को खींचेंगे तो सबके इल्म में ही है कि किस तरह से क्या होता रहा। अब आकर जो आखिरी यानी कि मार्का आप कह लें कि 2024 के अंदर, 22 के अंदर, 2022 में जब इतलात मिल गई कि पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट करके और डीन्यूक्लियर करना है, और पूरे तन मन के साथ जो उनसे पूरी खुशी के साथ PTI की गवर्नमेंट, बाजवा डॉक्ट्राइन इस काम के ऊपर लगे हुए थे, तो अंदर से ही लोगों ने इस बात की इत्तला दे दी कि ये प्रोग्राम है, ये इसके एविडेंसेस हैं। तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से रिक्वेस्ट की गई, मियां नवाज शरीफ आगे हो गए। फिर जो कुछ भी हुआ हमारे सामने मौजूद है। बाद अज़ां जो है, ये जो मामला हुआ, जो ख़राब हुआ, वो इस तरह से हुआ कि जो बाजवा डॉक्ट्राइन और फैज़ नेटवर्क था, उसकी जड़ें इतनी मजबूत थी, वो इतने पेनिट्रेट कर गए हुए थे सिस्टम के अंदर कि उनके जो हलकारे थे, जो उनको ये पता ही नहीं था कि हम क्या कर रहे हैं। बस उनको ये पता था कि हमें पैसे मिलते हैं और जो ये कहते रहो वो करते रहे। उनके घर में खुशहाली खुशहाली थी, लिहाजा उनको लगता था कि सारी दुनिया जो है ना मौज के अंदर है, और वो उस सिस्टम से बाहर ही नहीं निकलते थे। घर जाना है, ऑफिस जाना है, याशियाँ करनी है, उनको कुछ नहीं गर्ज थी कि अवाम किस हालत के अंदर है, ना उनकी सोच इस तरह की थी। फिर इसके अंदर एक बहुत बड़ा जो मसला है जिसको बड़ा वर्क किया जाता है, तो वो है ख़ानदानों का। ये कौन से ख़ानदान है? ये जो हमारे मुआशरे के, जिनको आप कह लें कि नस्ल दर नस्ल पीसा गया और फिर उनको अचानक से जो है ना 2 नंबर रास्तों से, 3 नंबर रास्तों से, सीधे रास्तों से ऊपर लाया गया और फिर उनको इख्तियार दिया गया। तो उनको ये तो पता था कि ये इख्तियार है, लेकिन उनको ये नहीं पता था कि इज़्ज़त क्या चीज़ होती है और मुस्तकबिल क्या होता है। बस उनको ये पता था कि हमने खूब जो है ना रगड़ा निकालना है, दूसरों की इज्जतों को रोलना है, किसी को कोई काम नहीं करने देना और अपनी जारादारी कायम करनी है, और इसी के अंदर जो है ना आफियत होती है। और उन्होंने जो सिस्टम से जो है ना पूरा बदला लिया और उसके अंदर वो हमें कामयाब भी होते नजर आए। तो लिहाजा अगर हम इस बात को समझें
کہ جو یہ ڈاکٹرائن اور نیٹ ورک یہ جو چلے ہیں اور جس جگہ تک پہنچے ہیں، تو اس کے اندر یعنی کہ اس سوچ کا بھی کمال ہے کہ جو زینسٹ جو ان سے پینیٹریٹ کر رہے تھے اس جگہ پہ، اور وہ پینیٹریٹ ہو چکی ہوئی تھی، اور اس سے جو افادیت انہوں نے حاصل کی وہ ہمارے سامنے موجود ہے۔ بعد ازاں کچھ ایسا ہوا کہ جب سیاسی لوگوں کو ان باتوں کا پتہ لگ گیا تو انہوں نے اس چیز کو ویلیو دی اور پھر قربانیاں تو دیں، لیکن اللہ کو دیکھ کے نیتیں صاف تھیں۔ پی ایم ایل این کے ساتھ بہت زیادہ زیادتی ہو گئی، اور زیادتی اصل میں اس سسٹم کے ساتھ ہوئی ہے۔ تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ مزید جو ذرا آگے بڑھتے رہتے ہیں۔ میاں محمد نواز شریف قبول نہیں تھے تو میاں صاحب سائڈ پہ ہو گئے، اور جس طریقے سے الیکشن ہوا 8 فروری 2024 کا، وہ بھی ہمارے سامنے موجود ہے۔ شہباز شریف صاحب شروع سے خواہش مند تھے کہ میں وزیر اعظم بنوں۔ میں اس وقت میں بار بار یہ بات کہتا تھا، اور یہ میں معلومات کی بنیاد پہ کہتا تھا کہ ان کی خواہش ہے، وہ یہ بات کہتے ہیں، اور یہی باتیں جو ان سی تھی نا آگے پاس ہو رہی ہوتی تھیں کہ شہباز شریف صاحب کو چسکا پڑ گیا، اور وہ کہتے ہیں کہ میں ہوں، آپ کا میرا بیٹا ہے، اور یہ ہوں اور فلانا ہے۔ اچھا، بیٹا تو ہو گیا سائڈ پہ، اس کی نااہلی نالائکی وہ سب کے سامنے آ گئی، لیکن شہباز شریف صاحب جس جگہ پہ پہنچے، جس مقام پہ پہنچے، اور وہ جو چاہ رہے تھے وہ کر لیا، تو یہ بھی ایک آپ کہہ لیں کہ قدرت کا انتقام ہے۔ قدرت کی طرف سے یہ بات بنی، اور یہ قدرت نے اس پورے سسٹم سے جو ہے نا سسٹم پر اپنا رنگ دکھایا، اس کو کہہ لیں کہ تدبیر ہوئی، اور یہ جو ہے نا پھر سسٹم چلا کہ آج پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور آج سے 20 سال 25 سال پہلے کی جو بیوروکریسی ہے وہ آپ دیکھ لیں گے ایک جگہ پہ آگے کھڑی ہو گئی۔ وہ شہباز شریف صاحب جنہوں نے بیوروکریسی کی پاکستان کے اندر کمر توڑی تھی، پہلے اس کا نظارہ ہم نے پنجاب میں دیکھا، اور پھر انہی کی ایڈوائزز پہ ہم نے اس کا نظارہ فیڈرل میں دیکھا۔ تو جو بے لگام تھی بالکل بیوروکریسی، جو ضیاء الحق کے پورے دور میں جو ان سے ہم نے یہ دیکھا تھا کہ بیوروکریسی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بھی بھاری پڑی ہوئی تھی بہت سارے معاملات کے اندر۔ اسٹیبلشمنٹ جو ان سی تھی وہ بوجھ بھی اٹھا رہی تھی، مار بھی کھا رہی تھی، نوٹ بھی کما رہی تھی، لیکن بیوروکریسی جو تھی، جو سیکٹریز تھے، اگر آپ ان کے دیکھیں نا لوٹ مار، تو وہ ہمارے وردی والوں سے بہت آگے ہیں۔ اس وقت کی میں بات کروں ضیاء الحق کے دور کی، اس کے بعد جو انسانہ جو ہوا وہ ہمارے سامنے موجود ہے۔ اب کیا ہو رہا ہے دیکھیں، ابھی یہ ہو رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب جس طرز پر لے کر چلے ہوئے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے اندر بہت سارے جو لوگ ہیں انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ اب ہم اس سرکل سے باہر نہیں آ سکتے، کیونکہ جو ذمہ داریاں نا وہ ہم نے خود اٹھا لی ہیں، یہ سسٹم ہم نے خود بنا دیا۔ اگر ہم اس سسٹم کو خراب کرتے ہیں، شہباز شریف صاحب کو سائڈ پہ کرتے ہیں، مینز پی ایم ایل این کو سائڈ پہ کرتے ہیں، تو یہ ہماری غلطی ہے کہ ہم نے کوئی الٹرنیٹ رکھا نہیں ہے۔ اگر ہم جس بھی الٹرنیٹ کو لے آئیں، مثلا پیپلز پارٹی کو لے آئیں، مثلا پی ٹی آئی کو لے آئیں، یا کوئی اور نیا گروپ بنائیں، تو اس وقت میں جو صورتحال چل رہی ہے وہ سارا کا سارا ملبہ جو ہے نا اٹھ کے وہ آ جائے گا اسٹیبلشمنٹ پہ۔ تو یہ ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑا موقع ہے، اور ہر ایک کو جو ہے نا اس بات کا پتہ لگا ہے کہ کون کیا کر رہا ہے۔ جیسے پی ایم ایل این کو سائیڈ لائن کیا گیا اور اس کو معاشرے کے اندر ایک آپ کہہ لیں کہ توبہ توبہ کرا دی گئی، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، جو پی ایم ایل این نے کیا جس طریقے سے کیا ہے اور جس طریقے سے کام ہو رہا ہے بالخصوص پنجاب کے اندر، فیڈرل کے اندر، تو سب لوگوں کی رائے جو ان سے دوبارہ پلٹی ہے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم نے چلنا ہے تو اسی جماعت کے ساتھ چلنا ہے۔ جہاں تک پی ٹی آئی کی بات رہی، خیبر پختونخوا کی بات رہی، تو جو گورنمنٹ ہے وہ یہ اس بات کا فیصلہ کر چکی ہوئی ہے کہ عوام کے ساتھ جو زیادتی ہو رہی ہے نا اس کا ہم نے سدباب کرنا ہی کرنا ہے، ورنہ نفرت اور بڑھے گی۔ جو انسرجنسی ہے نا، جس کو ہم کہہ لیں کہ بیرونی مداخلت، یا جس کو کہہ لیں کہ طالبان اور افغانستان اور جو بیرونی قوتیں ہیں جو اس علاقے کے اندر آ کر اور اپنی پروکسیز کے تھرو اس سسٹم کے اندر جو انسان حالات کو خراب کرتے ہیں، ان کا سد باب صرف اس صورت میں ہو سکتا ہے کہ شمالی ایریا جات میں، یعنی کہ کے پی کے ان ایریاز کے اندر جو سابقہ ایجنسیز ہیں ان کے اندر
خوشحالی جو سی ہے نا وہ لائی جائے اور بہت اچھے طریقے سے لائی جائے. وہاں پہ روزگار ہو, وہاں پہ اور سیاحت کے جو ہے نا مواقع ہوں, وہاں پہ صحت کا معاملہ بہت اچھا ہو, تعلیم ہو, تو سب بہتر ہو جائے گا. تو اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے. اور جو گنڈا پور اور جو دوسرے جو گروپس ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ کسی صورت میں یہاں پہ نہ تعلیم ہے, نہ صحت, نہ انفراسٹرکچر بنے, بس نفرت ہی پھیلتی رہے. تو نفرت کے نتیجے میں وہ خود کامیاب ہوں گے اور جو دہشت گرد ہیں وہ بنتے رہیں گے. تو اس کے خلاف جو ہے نا ایک جنگ لڑی جا رہی ہے. اور یہ لڑ کون رہا ہے؟ یہ پاکستان کی سویلین لیڈرشپ لڑ رہی ہے, لیکن سامنے جو نظر آ رہا ہے وہ اسٹیبلشمنٹ نظر آ رہا ہے. تو میں جو بات کہہ رہا تھا 100% وہ یہ اسی طرح سے یہ میں سے مراد یہ ہے کہ بہت بڑا ایک جو انٹلیکچوئلز کا گروپ ہے وہ یہ بات کہہ رہا ہے, اسی کو میں دہرا رہا ہوں کہ اگر خدا نہ خواستہ کچھ بھی برائی ہوتی ہے تو وہ اسٹیبلشمنٹ کے ذمہ ہے, اور فیوچر کے اندر اور حال کے اندر جو بھی بہتری ہوگی وہ پی ایم ایل این کے ذمہ آ رہی ہے. کام پی ایم ایل این ہی کر رہی ہے, لیکن آپ دیکھیں کہ یہ قدرت کا انتقام ہے کہ بات کہاں سے نکلی اور کہاں چلی گئی. بہت شکریہ, اللہ حافظ.